بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سننے اور دیکھنے والے تمام احباب کو ہم اپنی چینل پر خوش آمدید کہتے ہیں، اور آج ہم آپ کی خدمت میں ایک بہت سی خوبصورت ویڈیو لے کے حاضر ہوئے ہیں۔ آج ہم سیکھیں گے قبر میں نور کی دعا۔ جو شخص چاہے کہ اس کی قبر میں نور ہو تو وہ یہ دعا پڑھے، اللہم اجعل نورا، اللهم اجعل نورا، اللهم اجعل نورا في قبري، في قبري، في قبري، اللهم اجعل نورا في قبري۔ اے اللہ، نور پیدا فرما میری قبر میں۔